آزاد کشمیر کے علاقہ غربی باغ کنال سوہاوا شریف میں عظیم شان کرکٹ میلہ شروع ہو گیا۔ ٹوائن ڈیولپمنٹ فورم کے بانی اور رویرواں سردار ممتاز خان نے کرکٹ میلے کا افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب میں شرکت کے لیے سردار ممتاز خان کرکٹ گراؤنڈ پہنچے تو منتظمین اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سردار ممتاز خان نے نوجوانوں کے لیے کھیل کی افادیت پر تفصیلی گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ جس ملک کے کھیل کے میدان آباد ہوتے ہیں وہاں کے ہسپتال ویران ہو جایا کرتے ہیں۔ انہوں نے نوجوانوں پر زور دیا کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ ہم نصابی سرگرمیوں میں بھی بھرپور حصہ لیں۔ تقریب سے پروفیسر ڈاکٹر یاسر عباسی، پیر سید بصیر شاہ گردیزی، عدنان عباسی، خلیق سمر اور ملک مشتاق اوان نے بھی خطاب کیا۔